नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे अजीज दोस्तों, आप सभी हजरात कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दात से कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम सारे लोगों को खूब सलामत रखे। प्यारे अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो अमल बताऊंगा वो किसी को अपनी मोहब्बत में गिरफ्तार करने का अमल है। सबसे पहले मैं बता दूं कि आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक एक चीज मैं बताने जा रहा हूं इसमें। अगर आप थोड़ा सा भी स्किप कर देंगे, आप जो अमल करेंगे उसमें गलती करना लाजमी है। वीडियो को स्किप बिल्कुल ना कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। और वीडियो पर अगर आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों, अगर आप अपने महबूब को राजी करना चाहते हैं, महबूब आपसे बहुत ज्यादा नाराज हैं, उसको मनाना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको एक छोटा सा अमल करना पड़ेगा। अमल का पूरा तरीका मैं बताऊंगा आपको। जिस तरीके से बताऊं बिल्कुल उसी तरीके से आपको करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको बता दूं, इस अमल को शुरू करना है इतवार के रोज या जुमेरात के रोज, यानी जिस दिन भी करना है दिन होना चाहिए इतवार का या जुमेरात का। ये मैं कंफर्म कर दे रहा हूं आपको एक बार फिर से बोल के, दिन होना चाहिए जुमेरात का या इतवार का। किसी और दिन अगर आप करेंगे तो अमल में कामयाबी आपको बिल्कुल नहीं मिलेगी। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि मौलाना साहब हमारा काम हो गया आपके वजीफे की वजह से। दोस्तों, उन्होंने सही तरीके से वीडियो को देख करके या अमल सीख करके फिर उसको किया है, तब जाके उनको कामयाबी मिली है। अगर आप भी सही ढंग से इस वीडियो को देखेंगे और सही तरीके से आप इस अमल को करेंगे तब आपको भी कामयाबी मिल सकती है। दोस्तों, इस अमल को करने के लिए आपको एक इतर की जरूरत पड़ेगी। अल्कोहल वाला इतर नहीं होना चाहिए, यानी परफ्यूम होता है या सेंट होती है, आपको वो नहीं लेना है। जिसमें अल्कोहल ना हो वो इतर आपको मार्केट से या दुकान से आपको खरीदना है। दोस्तों, इतर बगैर इस्तेमाल किया हुआ होना चाहिए। फिर दोस्तों, आपको इतर के ऊपर एक मैं आयत बताऊंगा, वो आयत आपको पढ़ना है इतर के ऊपर। वो आयत भी आप सही ढंग से अगर आप पढ़ेंगे तभी जाके आपको कामयाबी मिलेगी। अगर उस आयत में भी आपने गड़बड़ कर दिया, यानी जो तरीका मैं बताऊंगा उस तरीके पर अगर आप नहीं पढ़े, जिस टाइम बताऊंगा उस टाइम पर अगर आपने नहीं पढ़ा, जो तादाद यानी जितने मर्तबा हम बताएंगे कि आपको 101 मर्तबा या जितने मर्तबा भी बताएंगे उतने मर्तबा भी अगर आपने नहीं पढ़ा, एक दो गिनती आगे पीछे हो गई, तब भी आपको कामयाबी नहीं मिलेगी इस अमल में। ये चीज सही ढंग से आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए। तो इतर ले करके आपको इतवार के दिन या जुमेरात के दिन एक आयत जो स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रही होगी, ये मैं इंग्लिश में भी लिख के दे देता हूं और अरबिक में भी लिख के दे रहा हूं, आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही होगी। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह। इस आयत को, यानी छोटा सा एक जुमला है, इसको आपको याद कर लेना है जुबानी। अगर ना याद हो सके तो आप इसको देख करके भी पढ़ सकते हैं। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह। अव्वल आखिर 7 मर्तबा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है। 7 मर्तबा शुरू में दुरूद शरीफ पढ़े और 7 मर्तबा यही आयत जो मैंने बताई है इसको पढ़ने के बाद आप आखिर में भी उतनी ही मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ें जितनी मर्तबा आपने शुरू में पढ़ी थी। जो दुरूद शरीफ आप शुरू में पढ़ेंगे वही दुरूद शरीफ आप आखिर में भी पढ़ें, कोई दूसरी दुरूद शरीफ ना पढ़ें। वक्त इसका होना चाहिए इशा की नमाज के बाद, यानी रात में 9 बजे के बाद आप इस अमल को पढ़ें। एक दिन का अमल है और इतर जो होगा, इतर को खोल करके उसमें फूंक आपको मार देना है। अभी दोस्तों अमल मैंने पूरा नहीं बताया, वीडियो छोड़ के मत जाइएगा कि आपका अमल पूरा हो गया। साथ में महबूब का नाम, साथ में महबूब का नाम और उसकी माँ का नाम भी लेना बहुत जरूरी है। अगर आपने महबूब का नाम उसकी माँ का नाम नहीं लिया तो दोस्तों अमल में गड़बड़ हो जाएगी, आपका अमल काम नहीं करेगा। महबूब का नाम, जैसे मिसाल के तौर पर आपके महबूब का जो भी नाम है तो आपको नाम लेना है। पहले युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह ये पढ़ना है। हर मर्तबे आपको महबूब का नाम लेना है कि कैसे, युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, अल हुब्बु फला बिन फला। ये पूरा मैं लिख के दे रहा हूं, अल हुब्बु फला बिन फला। फला की जगह पर महबूब का नाम
اور بن کے بعد فلا جو آئے گا تو اس کی جگہ پر محبوب کی امی کا نام یعنی ماں کا نام. اگر محبوب آپ کا یعنی جو آپ سے ناراض ہے، جو شخص آپ سے ناراض ہے، اگر وہ لڑکی ہے ناراض اس کا نام، پھر بنتے لگانا. اگر لڑکی ہے تو بنتے لگانا ہے، تو اس کی ماں کا نام لے لینا ہے. اگر لڑکا ہے تو فلاں بن فلاں. یہ چیز آپ خوب سمجھ لیجئے. یحبونہم کحب اللہ الحب فلا بن فلا، یحبونہم کحب اللہ الحب فلا بن فلا. تو اس طریقے سے آپ کو لیتے رہنا ہے، اور ہو سکے تو ہر مرتبہ آپ پھونک ماریں. آخر میں آپ 3 مرتبہ اس کے اوپر پھونک مار دیں. آپ کا سوال یہ ہوگا کہ اس آیت کو پڑھنا کتنی مرتبہ ہے؟ اس آیت کو آپ پڑھیں 700 مرتبہ. 700 مرتبہ. اگر 699 مرتبہ پڑھ لیا آپ نے، آپ اس عمل کو کریں گے یعنی پھونک ماریں گے، عمل میں کامیابی مل جائے گی؟ تو دوستو بالکل نہیں ملے گی. اگر آپ نے 701 مرتبہ یا 705 مرتبہ بھی پڑھ لیا تب بھی آپ کو کامیابی نہیں ملے گی. ذہن نشین کر لیجئے، خوب سمجھ لیجئے اس کو. 700 مرتبہ پڑھنا ہے اس آیت کو، یحبونہم کحب اللہ. انگلیوں پر آپ نہ گن سکیں، مالا لے لیجئے جس کو تسبیح بولتے ہیں، تسبیح کے اوپر پڑھ لیجئے. اور دوستو اس عمل کو میں نے بتایا تھا کہ عشاء کی نماز کے بعد یعنی 9 بجے آپ کو یعنی رات کی تنہائی میں بالکل اکیلے میں اس عمل کو پڑھنا ہے. عمل کو پڑھتے وقت بہت زیادہ آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ لگے. تو یہ تمام ساری چیزیں آپ نے پڑھ لی، عطر کے اوپر دم کر لیا. اب اس کا استعمال کس طریقے سے کرنا ہے؟ عطر کا استعمال اس طریقے سے کرنا ہے جیسے فلاں شخص آپ سے ناراض ہے، کوئی بھی شخص آپ سے ناراض ہے، تو آپ اپنے کپڑوں میں عطر لگا لیجئے. کپڑوں میں عطر لگانے کے بعد پھر اس کے بعد آپ کو وہاں پر چلے جانا ہے اس کے پاس. اس شخص کو اگر یہ خوشبو سونگھنے کو مل گئی، یعنی آپ نے جو خوشبو لگائی ہے وہ اس کی ناک میں چلی گئی، اس نے سونگھ لیا اس خوشبو کو، تو انشاءاللہ اس کی ناراضگی بالکل ختم ہو جائے گی. اب دوستو بالکل ناراض ہے، آپ وہاں تک جا نہیں سکتے. اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ کوئی گفٹ، کوئی رومال، کوئی ایسی چیز دیں کہ جس میں آپ خوشبو لگا سکیں، اس تک پہنچا سکیں. ایک چیز اور ذہن نشین کر لیجئے، جتنے عمل میں بتاتا ہوں وہ جائز محبت کے لیے ہوتے ہیں. جائز محبت آپ سمجھ لیجئے، جائز محبت کس کو کہتے ہیں؟ شوہر اور بیوی، یعنی بیوی اور شوہر جو ہوتے ہیں آپس میں، میاں بیوی میں آپس میں لڑائی جھگڑا ہو گیا، وہ ایک دوسرے سے دور ہے، ایک دوسرے سے ناراض ہے، یعنی شوہر ناراض ہے تو بیوی کو اس عمل کو کرنا چاہیے. اگر میاں ناراض ہے تو بیوی کو کرنا چاہیے، اگر بیوی ناراض ہے تو میاں کو کرنا چاہیے. اگر باپ بیٹے سے روٹھا ہوا ہے تو بیٹا اپنے باپ کے لیے کرے، باپ اپنے بیٹے کے لیے کرے. اگر آپ کا کوئی رشتہ دار ناراض ہے تو آپ اس عمل کو کریں. غلط استعمال کرنے بالکل نہ کریں اس عمل کو، ورنہ دوستو بالکل فائدہ ہی نہیں ہوگا. میں گارنٹی نہیں لے سکتا ہوں. پھر آپ کی امی ناراض ہیں آپ سے، آپ کی بہن ناراض ہے آپ سے، آپ کا بھائی ناراض ہے، آپ کے چچا کا لڑکا ناراض ہے، آپ کا دوست ناراض ہے، آپ کے چچا ناراض ہیں، کوئی بھی اگر شخص ناراض ہے تو دوستو آپ اس کے لیے اس عمل کو کریں. کسی اور ادر شخص کے لیے آپ کریں گی تو دوستو بالکل اس عمل میں کامیابی آپ کو نہیں ملے گی، کوئی بھی کامیابی نہیں ملے گی. یہ چیز آپ ذہن نشین کر لیجئے. آپ نے یہ بھی سمجھ لیا کہ اس عمل کو کب کرنا ہے، رات میں کرنا ہے، تنہائی میں کرنا ہے، پاک و صاف ہو کر کے کرنا ہے. باوضو ہو کر کے کریں بہت زیادہ بہتر رہے گا. پاک و صاف ہو کر کے، باوضو ہو کر کے کریں. گنتی جو میں نے بتائی 700 مرتبہ، 705 نہیں ہونا چاہیے، 701 نہیں ہونا چاہیے، 699 نہیں ہونی چاہیے، پوری 700 گنتی ہونی چاہیے. تبھی ہر بار آپ پھونک مار سکتے ہیں، یا پھر 100 مرتبہ آپ نے پورے کیے تب آپ پھونک مار سکتے ہیں، ورنہ سب سے بہتر تو یہی کہ آخر میں 3 مرتبہ پھونک مار دیں. ان لوگوں کو میں نے اس عمل کو بتایا ہے، عمل سے بہت زیادہ فرق محسوس ہوا ہے، ان لوگوں کو کام ہوا ہے اس عمل کے ذریعے سے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کو میں پورا فل طریقہ بتاؤں، اور میں نے فل طریقہ اس ویڈیو میں بتایا ہے. آپ کے لیے ویڈیو نہیں ہے تو آپ کے تمام سارے دوست ہوں گے، رشتہ دار ہوں گے، ان تک آپ اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے تاکہ آپ کے ذریعے سے ان کو بھی فائدہ ہو. اگر آپ چینل پہ نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، کو لائک ضرور کریں. دوستو اتنا ٹائم نکالتے ہیں آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناتے تو ویڈیو پر ایک لائک تو بنتا ہے دوستو، تو لائک ضرور کریں اس ویڈیو کو.
اور ساتھ میں ویڈیو کو شیئر بھی زیادہ سے زیادہ لوگوں تک کریں۔ دوستوں ملتے ہیں ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔